نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. وقال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. وقال أيضا: وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين. تمام قسم کی تعریف، توصیف، بڑائی، کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق زیبہ ہے، جس نے ہم تمام کو انسان بنا کر پیدا کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم تمام کو راہ حق کی رہنمائی عطا فرمائیں. بعدہ بے شمار درود و سلام ہو تمام انبیاء و رسل پر، خصوصاً آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. معزز حاضرین، ہم جن ایام سے گزر رہے ہیں انہیں ایام التشریق کہا جاتا ہے. ان ایام کی اہمیت قرآن و حدیث میں آئی ہے. ان ایام کو ایام اکل و شرب بھی کہا گیا ہے. حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ایام التشریق ایام اکل و شرب و ذکر اللہ. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہ جو ایام تشریق ہیں یہ کھانے اور پینے کا ایام ہیں، اور ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین کے ذکر کے ایام ہیں. معزز حاضرین، یہ جو ایام ہیں ساتھ ساتھ یہ حج کے آخری ایام میں سے بھی ہیں. حجاج کرام ان ایام میں اللہ رب العالمین کا ذکر، اللہ رب العالمین سے دعائیں کثرت سے مانگا کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ان حج کے ایام میں حجاج کرام یہ ایک خاص عمل کو انجام دیتے ہیں جو صرف ان ایام کے ساتھ خاص ہے. وہ خاص عمل رمی الجمرات ہے، یعنی شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں. یہ صرف ان ایام کے ساتھ خاص ہے جو کہ 10 ذی الحجہ سے 13 ذی الحجہ تک ہے. ان کے علاوہ کسی اور ایام میں یہ جو رمی الجمرات کا عمل ہے وہ نہیں کیا جاتا ہے. یہ رمی الجمرات، اس کے ذریعے سے شیطان کو بہت زیادہ تکلیف ہوا کرتی ہے، شیطان کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. معزز حاضرین،
میں اسی مناسبت سے آپ کے سامنے شیطان کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. معزز حاضرین, ہم تمام یہ بات جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے شیطان کو پیدا کیا, اور شیطان کو پیدا کرنے کے پیچھے اللہ تبارک و تعالی نے ایک بہت بڑا مقصد رکھا ہے. علماء اکرام لکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمام مخلوقات کو پیدا کیا اور کسی بھی مخلوق کو بیکار اور باطل پیدا نہیں کیا ہے, یوں ہی بیکار پیدا نہیں کیا ہے. ربنا ما خلقت هذا باطلا, اے ہمارے پروردگار تو نے کسی چیز کو باطل پیدا نہیں کیا ہے. تمام مخلوقات کے پیدائش کے پیچھے مقصد اللہ تبارک و تعالی نے رکھا ہے. شیطان کو پیدا کرنے کے مقصد کے پیچھے علماء اکرام لکھتے ہیں کہ شیطان کو اس لیے پیدا کیا تاکہ انسانوں کا اس سے آزمائش لیا جائے, مسلمانوں کا, مومن بندوں کا اس شیطان کے ذریعے سے امتحان لیا جائے کہ کون سا بندہ عمل میں زیادہ کامیاب ہے, کون سا بندہ شیطان کے وسوسوں میں کامیاب ہوتا ہے اور کون سا بندہ شیطان کے وسوسوں میں ناکام ہوتا ہے, کون سا بندہ عمل کے اعتبار سے زیادہ بہتر ہے اور کون سا بندہ عمل کے اعتبار سے ناکام ہے. ایوکم احسن عملا لیبلوکم ایوکم احسن عملا, تمہیں اس لیے آزمایا جاتا ہے تاکہ معلوم ہو سکے کہ تم میں سے عمل کے اعتبار سے, اللہ رب العالمین کی عبادت کے اعتبار سے کون زیادہ بہتر اور کون زیادہ افضل ہے. معزز حاضرین, ہمیں یہ معلوم ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے شیطان کو اس لیے پیدا کیا تاکہ شیطان کے ذریعے سے بندوں کا, اللہ تبارک و تعالی کے بندوں کا امتحان لیا جا سکے, اور شیطان کا یہی مقصد رہا ہے. شیطان ہمیشہ اسی کوشش میں رہتا ہے کہ کسی بھی طرح اللہ تبارک و تعالی کے بندوں کو جنت سے محروم کر دے, جہنم میں داخل کر دے. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا انما يدعو حزبه ليكون من اصحاب السعير, اللہ نے کہا بے شک شیطان لوگوں کو اپنی طرف بلاتا ہے, اپنی طرف دعوت دیتا ہے. کیوں دعوت دیتا ہے؟ لِيَكُونُوا مِنْ أَصْحَابِ السَّعِيرِ, تاکہ اللہ کے بندے جہنم والوں میں سے ہو جائیں, اصحاب السعیر میں سے ہو جائیں. معزز حاضرین, شیطان نے خود اللہ رب العالمین سے کہا تھا قَالَ فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ مَجْمَعِينَ, سورة الصاد کی آیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ شیطان نے اللہ رب العالمین سے مخاطب ہو کر کہا اے اللہ تیری قسم, فَبِعِزَّتِكَ, اے اللہ تیری عزت کی قسم, میں ضرور بضرور تیرے بندوں کو بہکا کے رہوں گا, میں ضرور بضرور تیرے بندوں کو وسوسے میں مبتلا کر کے رہوں گا. اور اسی طرح سورۃ الصاد کے آخر میں فرمایا لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ أَجْمَعِينَ, شیطان کہتا ہے کہ میں ضرور بضرور جہنم سے ان لوگوں کو بھر دوں گا جو تیری اتباع کرتے ہیں. معزز حاضرین, میں آپ کے سامنے آج کے اس خطبہ جمعہ میں دو اہم پہلو پر بات کرنا چاہتا ہوں. ایک پہلو یہ ہے, ایک جز یہ ہے کہ شیطان انسان کو کس طرح بہکاوے میں ڈالتا ہے, کس طرح انسان کو شیطان وسوسے میں مبتلا کرتا ہے, اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ کس طرح ہم شیطان سے مقابلہ کر سکتے ہیں اور اس کے وسوسوں سے بچ سکتے ہیں. معزز حاضرین, علماء اکرام نے بہت ساری چیزوں کو اس موضوع کے تحت ذکر کیا ہے, یہ بہت ساری باتیں بیان فرمائی ہیں کہ شیطان کس طرح انسان کو وسوسے میں مبتلا کرتا ہے. ان میں سے جو چند اور اہم جو چیزیں ہیں وہ میں آپ کے سامنے حوالے کرنا چاہتا ہوں. معزز حاضرین, سب سے پہلا طریقہ اور سب سے اہم ذریعہ جس کے ذریعے شیطان انسان کو وسوسے میں مبتلا کرتا ہے اور اس کی دنیا اور آخرت برباد کرتا ہے, وہ طریقہ یہ ہے کہ شیطان انسان کو گناہوں کو مزین کر کے بتاتا ہے, گناہوں کو خوبصورت بنا کر پیدا, گناہوں کو خوبصورت بنا کر دکھاتا ہے. معزز حاضرین, ہم اس دنیا میں زندگی گزارتے ہیں, اس دنیا میں بہت ساری چیزوں سے ہمارا مقابلہ ہوتا ہے, بہت ساری چیزیں ہمارے درپیش ہوتی ہیں.
شیطان اس وقت کیا کرتا ہے؟ حق کو باطل اور باطل کو حق بنا کر پیش کرتا ہے، باطل کو اتنا خوبصورت بنا کر پیش کرتا ہے، اتنا مزین بنا کر پیش کرتا ہے، اور حق کو اتنا بدنما بنا کر پیش کرتا ہے کہ انسان حق کو حق کے اعراض کرنے میں، حق کو ٹھکرانے میں اور باطل کے ارتکاب پر مجبور ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، شیطان نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا، دس سورۃ الحجر کی آیت ہے، رب بما اغویتنی لأزینن لهم فی الارض ولأغوینهم اجمعین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان کے اس قول کو قرآن میں نقل کیا، کہا کہ اے اللہ میں ضرور بضرور لوگوں کو بہکاؤں گا، کس طرح بہکاؤں گا؟ لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ، میں زمین میں ان کو گناہوں کو مزین کر کے بتاؤں گا، گناہوں کو خوبصورت بنا کر پیش کروں گا، وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، اور تمام کے تمام لوگوں کو بہکا کر رہوں گا، إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، لیکن جو تیرے مخلص بندے ہیں، جو اخلاص کو اپناتے ہیں، ان بندوں کو میں بہکا نہیں سکتا، ان کے علاوہ جو دوسرے بندے ہیں ان کو ضرور بضرور بہکا کر رہوں گا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے، تَاللَّهِ لَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَى أُمَمٍ تَاللَّهِ لَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى أُمَمٍ مِن قَبْلِكَ فَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قسم کھا کر بیان فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، اللہ کی قسم، تاللہ لقد ارسلنا الى امم من قبلك، ہم نے آپ سے پہلے تمام کے تمام امتوں میں رسول اور نبی کو بھیجا، پھر اس شیطان نے کیا کیا؟ فَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، تو اس امت میں شیطان نے کیا کیا؟ ان کے گناہوں کو مزین کر کے، ان کے اعمال کو مزین اور خوبصورت بنا کر پیش کیا۔ معزز حاضرین، یہ پہلا طریقہ ہے جس کے ذریعے سے شیطان انسان کو گناہوں میں مبتلا کر سکتا ہے۔ دوسرا طریقہ جس کو علماء اکرام نے نقل کیا ہے وہ یہ، افراد اور تفرید۔ افراد و تفرید کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کسی حکم کو انجام دینے میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عبادت کو انجام دینے میں بندہ یا تو بہت زیادہ سستی اور کاہلی کرے، یا پھر بندہ اس حکم کو انجام دینے میں حد سے زیادہ غلو کر بیٹھے، یہ افراد و تفرید ہے۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ اس سلسلے میں بیان فرماتے ہیں کہ شیطان جب کبھی اللہ تبارک و تعالی کوئی حکم دیتا ہے، جب کوئی حکم دیتا ہے تو شیطان کی دو خواہشیں ہوا کرتی ہیں، اس کے متعلق، اس حکم کے متعلق بندے کے تعلق سے دو خواہشیں ہوا کرتی ہیں، یہ کیا تو اس عبادت میں، اس حکم میں حد سے زیادہ بڑھ جائے اور غلو کر بیٹھے، یہ یا پھر اس عبادت کو ہلکا لے اور اس عبادت کو چھوڑ دے اور اس افراد و تفرید کا شکار ہو جائے۔ معزز حاضرین، علماء ابن قیم رحمہ اللہ آگے نقل فرماتے ہیں، آگے لکھتے ہیں اس تعلق سے کہ جب کبھی اللہ تبارک و تعالی حکم دیتا ہے تو اس وقت شیطان انسان کے دل کے پاس آتا ہے اور اس دل کو سونگتا ہے، انسان کے دل کو سونگتا ہے اور اس کی کیفیت معلوم کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ اس دل کی کیفیت میں آسانی ہے یا پھر اس کے دل کی کیفیت سہل پسندی اور آسانی ہے، اگر اس دل کی کیفیت میں سہل پسندی ہے، آسانی ہے، تو اس کے دل میں اس پر کوتاہی مسلط کر دیتا ہے، اس کے دل پر کوتاہی مسلط کر دیتا ہے، آسانی مسلط کر دیتا ہے، اور اس کی وجہ سے انسان افراد کا شکار ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کو ہلکا پھلکا لیتا ہے، اور اگر اس بندے کے دل میں سخت مزاجی ہو، جوش و ولولہ ہو، تو اس وقت شیطان اس پر بہت زیادہ غلو مسلط کر دیتا ہے، وہ بہت زیادہ حد سے آگے بڑھنے پر مسلط کر دیتا ہے، تو اس وقت وہ بندہ تفرید کا شکار ہو جاتا ہے، غلو کر بیٹھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کو انجام دینے میں حد سے زیادہ آگے بڑھ جاتا ہے۔ معزز حاضرین، آپ نے ایک مشہور حدیث سنی ہوگی کہ اس وقت
تین صحابہ اکرام نے تین صحابہ اکرام نے ایک عہد لیا ایک وعدہ لیا خود سے کہ میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا میں ہر رات نماز پڑھوں گا میں کبھی شادی نہیں کروں گا یہ مشہور حدیث ہے آپ نے سنا ہوگا تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ میں روزہ بھی رکھتا ہوں اور روزہ چھوڑتا بھی ہوں میں شادی بھی کرتا ہوں اور رات میں سوتا بھی ہوں اور اللہ رب العالمین کی عبادت بھی کرتا ہوں یہ افراط و تفریط کی شکل ہے کہ صحابہ کرام نے حد سے زیادہ غلو کرنے کا عہد لیا تھا معزز حاضرین یہ دوسرا طریقہ ہے جس کے ذریعے سے شیطان انسان کے دل پر حملہ کرتا ہے اور اسے اپنے وسوسے میں مبتلا کرتا ہے ایک اور طریقہ جس کے ذریعے سے شیطان انسان کو وسوسے میں مبتلا کرتا ہے وہ ہے سستی اور کاہلی انسان کے دل پر سستی اور کاہلی کو مسلط کر دیتا ہے اور جب کبھی اللہ تبارک و تعالی اس کو حکم دیتا ہے کسی عبادت کا حکم دیتا ہے تو بندہ کیا کرتا ہے بعد میں کر لیں گے تھوڑی دیر بعد کر لیں گے نماز میں تھوڑی دیر کر لیں گے اس طرح کے خیالات اس کے دل میں آتے ہیں اور وہ اس عبادت میں کوتاہی کر بیٹھتا ہے حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کبھی انسان سوتا ہے جب کبھی مسلمان یا بندہ سوتا ہے تو شیطان اس کے پاس آتا ہے اور اس کی گدی پر تین گرہ باندھ دیتا ہے اور ہر گرہ باندھتے وقت یہ کہتا ہے سوتا رہ ابھی رات بہت لمبی ہے رات بہت دیر ہے تو سوتا رہ اور جب بندہ صبح اٹھتا ہے فجر کے وقت اٹھتا ہے اور جا کر اللہ رب العالمین کا نام لیتا ہے صبح اٹھتے وقت صبح کی دعا پڑھتا ہے تو اس سے یہ گرہ کھل جاتی ہے اور پھر جب وہ وضو کرتا ہے فجر کی نماز کے لیے وضو کرتا ہے تو اس کی دوسری گرہ بھی کھل جاتی ہے اور پھر جب وہ فجر کی نماز پڑھتا ہے تو اس کی تیسری گرہ کھل جاتی ہے پھر آگے اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اس فجر کی نماز کے بعد بندہ چست و چوبند ہو جاتا ہے بندہ تر و تازہ ہو جاتا ہے اور اگر ایسا نہیں ہوا تو اس پر خباثت اور سستی طاری ہو جاتی ہے اگر وہ فجر کی نماز کو اٹھ کر وضو نہیں کیا فجر کی نماز ادا نہیں کی تو اس پر سستی اور کاہلی طاری ہو جاتی ہے خباثت طاری ہو جاتی ہے تو اسی لیے شیطان اس دروازے سے حملہ کرتا ہے تاکہ انسان کو سست اور کاہل بنا سکے اور اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری میں سست کر دے معزز حاضرین ایک اور طریقہ جس کے ذریعے سے شیطان انسان پر حملہ کرتا ہے وہ یہ کہ جب کبھی انسان کے لیے کوئی خیر و بھلائی ہو کوئی بہتری ہو تو اس خیر و بھلائی کو اپنانے میں شیطان اسے غافل کر دیتا ہے شیطان اس خیر و بھلائی کو بھلا دیتا ہے شیطان جب انسان پر حاوی ہوتا ہے تو اسے کلی طور پر مکمل طور پر اسے اس پر حاوی ہونے کے بعد اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری سے غافل کر دیتا ہے وہ بھول جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا استحوذ علیہم الشیطان فانساہم ذکر اللہ اولئک حزب الشیطان الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جب شیطان انسان پر حاوی ہو جاتا ہے تو وہ اللہ رب العالمین کے ذکر کو بھلا دیتا ہے انسان کو اللہ رب العالمین کے ذکر کو بھلا دیتا ہے اولئک حزب الشیطان اور جب شیطان حاوی ہو جاتا ہے تو وہ شیطان کی جماعتوں میں سے ہو جاتا ہے الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون اور جو شیطان کی جو جماعتیں ہوتی ہیں وہ بہت بڑے نقصان اور خسارے میں ہیں اسی طرح ایک اور طریقہ جس کے ذریعے سے شیطان انسان کو وسوسے میں مبتلا کرتا ہے وہ ہے شکوک و شبہات شیطان کا یہ سب سے مضبوط حربہ ہے کہ انسان کو شکوک و شبہات میں مبتلا کر دے دوسروں کے تعلق سے برا گمان کرے دینی مسائل میں برا گمان کرے شکوک
ان شکوک و شبہات کی وجہ سے رشتہ داری میں دراریں پیدا ہو جاتی ہیں، ان شکوک و شبہات کی وجہ سے دینی مسائل میں انسان گمراہ ہو جاتا ہے، ان شکوک و شبہات کی وجہ سے انسان اپنی دنیا اور آخرت کو نقصان کرتا ہے، اور صرف اپنا ہی نقصان نہیں کرتا، جس انسان پر شک کرتا ہے اس کی بھی اس کو بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہا تھا کہ یأتی الشیطان، شیطان تمہارے پاس آتا ہے اور تمہارے پاس آ کر ایک وسوسہ پیدا کرتا ہے کہ فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، فلاں چیز من خلق کذا، من خلق کذا، کس نے پیدا کیا فلاں چیز کو، اور پھر ایک اور وسوسہ ڈالتا ہے من خلق ربک، کہ تمہارے رب کو کس نے پیدا کیا، شک میں مبتلا کرتا ہے کہ تمہارے رب کو کس نے پیدا کیا۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے حدیث میں فرماتے ہیں فَإِذَا بَلَغَهُ فَلْيَسْتَعِذْ بِاللَّهِ، جب اس طرح کے شکوں کو شبہات تمہارے دل میں آئے، جب شکوں کو شبہات تمہارے دل میں آئے، تم سب سے پہلے اللہ رب العالمین سے پناہ مانگو، اللہ رب العالمین سے پناہ مانگو، ان شکوں کو شبہات کی وجہ سے انسان کو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، میں نے مختصر طور پر چند چیزیں جس کے ذریعے سے شیطان انسان کو گناہوں میں مبتلا کر سکتا ہے اس کا ذکر کیا، ان کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے دنیا کی محبت ہے، اپنے اہل و عیال کی محبت ہے، ان تمام چیزوں سے شیطان انسان پر حملہ کرتا ہے اور اس کی آخرت برباد کرنے پر تلا رہتا ہے۔ معزز حاضرین، میں اب آپ کے سامنے میرے اس خطبے کا دوسرا پہلو ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ ہم شیطان کا مقابلہ کس طرح کر سکتے ہیں، شیطان سے ہم کس طرح، شیطان کے وسوسوں سے ہم کس طرح دور ہو سکتے ہیں۔ اس کے تعلق سے علماء اکرام نے بہت ساری باتیں بیان کی ہیں، جس کا میں مختصر طور پر کچھ مختصر ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا طریقہ جس کے ذریعے سے ہم شیطان کا مقابلہ کر سکتے ہیں وہ یہ کہ ہم قرآن و حدیث پر پابندی کے ساتھ عمل کریں، قرآن و حدیث پر مکمل عمل کریں، عملی طور پر، علمی طور پر ہم ہمیشہ قرآن و حدیث کے ساتھ رہیں، اور اس قرآن و حدیث میں سیدھا راستہ دکھایا گیا ہے، سیدھا راستہ دکھایا گیا ہے، اور شیطان کے ہمیشہ یہ کوشش رہتی ہے کہ انسان کو قرآن و حدیث سے دور کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ بے شک یہ جو راستہ ہے یہ سیدھا راستہ ہے، فَاتَّبِعُوهُ، تم اسی راستے کی بھی اتباع و پیروی کرو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، تم اس کے علاوہ کسی دوسرے راستے کی پیروی نہ کرو، اگر تم نے ایسا کیا فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ تو تم سیدھے راستے سے بھٹک جاؤ گے، سیدھے راستے سے ہٹ جاؤ گے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا دخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم اسلام میں مکمل طور پر داخل ہو جاؤ، مکمل طور پر داخل ہو جاؤ، وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، تم شیطان کی اتباع نہ کرو، شیطان کی پیروی نہ کرو، کیوں؟ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ، کیونکہ شیطان تمہارا کھلم کھلا دشمن ہے، شیطان تمہارا واضح دشمن ہے۔ اسی طرح ایک اور طریقہ جس کے ذریعے سے ہم شیطان کا مقابلہ کر سکتے ہیں وہ یہ کہ ہم شیطان سے بچاؤ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ پناہ مانگیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ، تم شیطان سے پناہ مانگو، تم شیطان سے میری پناہ مانگو۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اب زیادہ سے زیادہ پناہ مانگے کہ اے اللہ مجھے شیطان سے بچا لے، شیطان کے وسوسوں سے بچا لے۔ اسی طرح ایک اور طریقہ جس کے ذریعے سے ہم شیطان کا مقابلہ کر سکتے ہیں وہ یہ کہ ہم اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ اللہ کے ذکر میں مشغول رکھیں۔ ذکر الہی یہ بہت بڑا ہتھیار ہے، یہ بہت بڑا ہتھیار ہے شیطان سے مقابلے کے لیے۔ آپ یحییٰ علیہ السلام کو آپ جانتے ہیں، یہ اللہ کے رسول، اللہ کے نبی ہیں، انہوں نے بنی اسرائیل کو بہت ساری وصیتیں کی تھیں، ان میں سے ایک وصیت یہ تھی کہ میں تمہیں
ذکر الہی کی تاکید دیتا ہوں، اللہ رب العالمین کے ذکر کی تاکید کرتا ہوں۔ اور بہرہ آگے اس کی مثال دیتے ہوئے کہا، ذکر الہی کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ جب کسی انسان کے پیچھے کوئی دشمن پڑ جائے، اس کا تعاقب کرے، اس کے پیچھے دشمن ہو اور وہ اپنے آپ کو کسی مضبوط قلعے میں محفوظ کر لے، تو ایسے ہی اس کی مثال ایسی ہے کہ جو کوئی انسان ذکر الہی کرے، اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے ذکر میں مشغول رکھے، تو اس کا یہ ذکر ایک مضبوط قلعہ ہے شیطان سے بچنے کے لیے۔ معزز حاضرین، اس کے علاوہ ایک اور طریقہ جس کے ذریعے سے ہم شیطان سے بچ سکتے ہیں وہ یہ کہ ہم ہمیشہ مسلمانوں کی جماعت سے وابستگی رکھیں، ہم اپنے آپ کو ہمیشہ مسلمانوں سے تعلق رکھا کریں، اپنا گھر اس جگہ بنائیں، اس جگہ سکونت اختیار کریں جہاں مسلمانوں کا علاقہ ہو، مسلمانوں کی آبادی ہو، اس طرح اس جگہ آپ سکونت اختیار کریں۔ آپ دیکھتے ہوں گے امت مسلمہ میں بہت سارے لوگوں کو آپ دیکھتے ہوں گے کہ اپارٹمنٹس اور فلیٹس کے نام پر ایسی جگہ پر جا کر بستے ہیں جہاں کوئی مسجد ہو، جہاں کوئی مسلمان ہو، جب پچاس پچاس گھر صرف ایک بلڈنگ میں ہوا کرتی ہیں، لیکن اس بلڈنگ میں صرف ایک مسلمان، اس بلڈنگ میں صرف ایک مسلمان ہوتا ہے۔ بہت سارے گھر ہم نے دیکھے ہیں جہاں اللہ کی رحمت ہوتی ہے، جہاں صرف غیر مسلم ہوا کرتے ہیں اور صرف وہاں صرف ایک مسلمان کا گھر ہوا کرتا ہے۔ یہ افسوس کی بات ہے، ہمیں ہمیشہ مسلمانوں کی جماعت سے وابستگی رہنا چاہیے، مسلمانوں کے ساتھ رہنا چاہیے، اور اسی کے ذریعے سے ہم شیطان سے بچ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور ذریعہ جس کے ذریعے سے ہم شیطان سے بچ سکتے ہیں وہ یہ کہ آپ اللہ رب العالمین سے زیادہ توبہ و استغفار کریں، اللہ رب العالمین کے دربار میں، اللہ رب العالمین کے پاس توبہ و استغفار طلب کریں، کیا اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کی بخشش فرما دے۔ اس کے ذریعے سے شیطان ہمیشہ آپ سے دور رہ سکتا ہے۔ معزز حاضرین، یہ چند چیزیں تھیں جس کو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں علماء اکرام نے نقل کی ہیں، جو میں نے ذکر کیا ہے اس کو ایک مرتبہ دہراتا ہوں، وہ یہ کہ سب سے پہلے ہم زیادہ سے زیادہ قرآن و حدیث کی مکمل پابندی کریں، قرآن و حدیث پر مکمل عمل کریں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو آپ شیطان سے بچاتے ہوئے اللہ رب العالمین سے پناہ طلب کریں۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین کے ذکر میں مشغول رکھیں۔ یہ